تمام ضرورتوں کا حل صبح و شام 7 مرتبہ پڑھیں، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ ترجمہ، میرے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہے، جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس پر میں نے بھروسہ کیا اور وہ عرش عظیم کا رب ہے۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص صبح و شام 7 مرتبہ یہ دعا یقین کے ساتھ یا بغیر یقین کے پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کے ہر اہم مسئلے کی کفالت فرمائیں گے۔